बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन किराम, इस वक्त अफगान तालिबान या फिर अगर ये कहा जाए कि अमारात इस्लामी अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज फूट पड़ा है और इस तरह से उनके सर पर आन पड़ा है कि इस आग को कंट्रोल करना इस वक्त अफगान तालिबान के लिए नामुमकिन नजर आ रहा है। और पहली मर्तबा तालिबान के अंदर इस तरह की बगावत फूटी है, इस तरह के मामलात खराब हुए हैं कि उस कमांडर को गिरफ्तार किया गया है जिसने सिंगल हैंडेडली तालिबान को बहुत से सूबे फतह करवाए थे। इजला नहीं, कुछ इलाके नहीं, बल्कि अ नंबर ऑफ प्रोविंसेस, 4-5 सूबे अफगानिस्तान के उस एक कमांडर की वजह से अफगान तालिबान हासिल करने में कामयाब हुए। लेकिन आज उसी शख्स को गिरफ्तार किया गया और यह कोई आम शख्स नहीं है। इसकी गिरफ्तारी की वजह से इस वक्त जो माहौल बन चुका है, इस वक्त जो सिचुएशन बन चुकी है और किस तरह से अफगान तालिबान से लोग असलहा छीन रहे हैं और लोग सड़कों पर हैं और किस तरह से तालिबान को डिसआर्म किया जा रहा है। सूरत हाल आखिर इस तरह से कशीदा क्यों हुई और यह नस्ली मामला क्या है? उज़्बेक तालिबान क्या है, पश्तून तालिबान क्या है, ताजिक तालिबान, हज़ारा तालिबान, पाकिस्तानी तालिबान, ये जो नस्ली मामला है ये किस तरह से इस वक्त अफगान तालिबान के इक़्तिदार को कमजोर कर चुका है, इस हवाले से बड़ी मैं एक्सक्लूसिव डिटेल्स और इस मामले की असल तक हमने पहुंचने की कोशिश की। बहुत से जराए से अफगानिस्तान के अंदर हमने बात की और ये मामला समझने की कोशिश की, क्योंकि आप देखिएगा, क्योंकि हमने अफगान इशू को बड़ा कवर किया। हमने एक एक जिला जब फतह हो रहा था हमने उसके ऊपर वीडियोस बनाई और पूरा मामला हमने दिखाया। इस वक्त ये जो आग है ये इतनी आसानी से अब बुझने वाली नहीं है, क्योंकि ये मामला वो है जिसे फॉल्ट लाइन कहा जाता था। अब इसके अंदर बहुत सी ऐसी चीजें भी हैं जिनका हमें हवाला देना चाहिए और हमने न्यूट्रल रिपोर्टिंग करनी है। हमने वेस्ट की रिपोर्टिंग को और प्रो तालिबान रिपोर्टिंग दोनों को नहीं देखना, हमने बीच की राह देखनी है जिसमें सच और झूठ जो है दोनों को हम अपने सामने एनालाइज कर सकें। अब इस सब के अंदर तालिबान के खिलाफ जाहिर बात है लोकल मीडिया भी, इंटरनेशनल मीडिया भी कैंपेन तो कर रहा है। 5th जनरेशन वॉर जो है, जिसे इंफॉर्मेशन वॉरफेयर कहा जाता है, वो भी अफगान तालिबान के ऊपर पूरी तरह से मुसल्लत की गई है। लेकिन इसके अंदर तालिबान के अपने भी बहुत से ऐसे लूप होल्स हैं जो उन्होंने प्रोवाइड किए, जिसमें तालिबान रूल्स और उनके जितने प्रॉमिसेस थे, उनके वादे थे वर्ल्ड कम्युनिटी के साथ, वो तालिबान पूरे नहीं कर सके। खवातीन को लेकर अपनी सरजमीन और उनके खिलाफ इस्तेमाल होने से लेकर जो एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट है वो उस तरह से अफगान तालिबान नहीं बना पाए। अब इस सारे के सारे मामले में नाज़रीन किराम, तालिबान के अंदर जो नस्ली डिफरेंसेस हैं, जो नस्ली एक एतबार से कि ये उज़्बेक है जी, ये पश्तून है, ये मामला है। क्योंकि एक चीज आप समझें, तालिबान के हवाले से ये पहले से कहा जा रहा है कि इस वक्त अफगानिस्तान की 55% आबादी नॉन पश्तून है। 55% आबादी या तो उज़्बेक, ताजिक, वो सब मिलाकर हैं और पश्तून जो है वो 45% है। तालिबान की काबीना में 90% पश्तून बैठा है, जबकि अफगान तालिबान के अपने रैंक्स एंड फाइल में बहुत से उज़्बेक हैं, बहुत से ताजिक नस्ल अफगान तालिबान के लोग हैं। तो इस सब के अंदर ये मामला जो है और इस हवाले से इख्तलाफात बड़े अरसे से सामने आ रहे हैं। कमधारी और हक्कानी ग्रुप तो हैं ही हैं, वो तो आइडियोलॉजिकली डिफरेंट हैं, वो तो नजरियाती इख्तलाफ है। लेकिन यहां पर नस्ली, रंगो नस्ल का, जुबान का, उज़्बेक जुबान बोल रहे हैं, ताजिक बोल रहे हैं, उज़्बेक जो है वो टर्की के साथ बड़े, तुर्क नस्ल के साथ बड़े वो लोग अटैच्ड समझे जाते हैं। तो इस सब के अंदर मैं आपको ये बताऊं कि पश्तून तालिबान जो है उनके खिलाफ उज़्बेक, हज़ारा और दूजे तालिबान जो है वो बड़े परेशान रहे हैं और बड़ी डेवलपमेंट हुई है मज़ार शरीफ शहर के अंदर और सूबा है फरियाब। अब ये जो फरियाब सूबा है, इसके हवाले से भी मैं आपको ये बता दूं कि ये अफगानिस्तान के 34 सूबों में से एक सूबा है जो कि
افغانستان کے نارتھ میں ہے اور اس کا بارڈر لگتا ہے ترکمنستان کے ساتھ. اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ فریاب صوبہ جو ہے اس کے اندر 15 اضلاع ہیں, تقریباً 1000 ولیجز پر مشتمل یہ صوبہ ہے. اس کے جو دیگر افغان صوبے جو اس کے ساتھ بارڈرنگ ہے, جوزجان ہے, اس کے علاوہ سرے پل ہے, بغدیس ہے اور غور پروونس ہے. تو یہ 4 پروونسز کے ساتھ بارڈرنگ پروونس ہے جو کہ بڑا امپورٹنٹ سمجھا جاتا ہے. اب اس سب کے اندر ناظرین کرام وہ طالبان کا اہم ترین کمانڈر ہوا ہے اریسٹ, جو ازبک اور کابل فتح سے پہلے ناردرن افغانستان میں اس نے کئی پروونسز پر قبضہ کیا تھا اور اس کو اریسٹ کر لیا گیا ہے. اس حوالے سے میں پہلے آپ کے سامنے تلو نیوز کی جو خبر ہے وہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ اس وقت وہ رپورٹ کیا کر رہے ہیں. لوکل سورسز ان فریاب پروونس said that residents held a demonstration today in Miamna, the provincial capital, to protest the arrest of Maulvi Makhdoom Alam Rabbani, a religious scholar and former Islamic Emirate commander. ایک انتہائی اہم ترین اسلامی امارات کے کمانڈر, طالبان کے کمانڈر, اور جو کہ فارمر کمانڈر تھے اور اب وہ وہاں پر انتظامی معاملات کو دیکھنا چاہ رہے تھے اور ریلیجس اسکالر بہت بڑے ہیں, ان کی گرفتاری کے خلاف عوام نکلی سڑکوں پر. اب یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی کیونکہ اس وقت ملا فضل جو کہ افغان طالبان کے ڈیپٹی ڈیفنس منسٹر ہیں, یعنی کہ جو ان کی ڈیفنس کی ہائرارکی ہے, فوج کی ہائرارکی ہے, میں وہ بھی آپ کو سمجھا دیتا ہوں. ڈیفنس منسٹر ہیں ملا عمر کے صاحبزادے ملا یعقوب, ڈپٹی ڈیفنس منسٹر ہیں ملا فضل, اور ان کے نیچے آرمی چیف ہیں قاری فصیح الدین. تو یہ سیکنڈ ہائیسٹ جو ہائرارکی کے شخص ہیں ملا فضل, ان کی آرڈرز کے اوپر, ان کے احکامات کے اوپر ایک جو یہ ازبکس جو ہیں ان کو ایک بڑا دھچکا لگا ہے. اب انہوں نے ناظرین کرام ان کے ساتھ ہوا کیا ہے, یہ دراصل 2001 تک بیسیکلی یہ جو ہیں یہ ازبک لوگ جو ہیں ان کی تحویل میں رہے تھے ملا فضل, اور انہیں ازبک النسل جنرل دوستم جو ہے اس نے 2001 کے اندر امریکیوں کو ہینڈ اوور کر دیا. تو ملا فضل جو اس وقت ڈپٹی منسٹر بیٹھے ہیں وہ ویسے ہی ازبک برادری جو ہے ان سے کوئی خاص انہیں لگاؤ نہیں ہے. اس سب کے اندر طالبان جو ہیں وہ مکمل طور پر اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں. تو اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ ملا فضل کے آرڈرز پر یہ جو مخدوم عالم ہیں انہیں بیسیکلی کیا گیا ہے وہاں پر گرفتار, اور اس سب کے اندر لوگ پھر ظاہری بات ہے ازبک لوگوں کو ہوا کہ بھائی وہ ازبک نسل کا طالبان کمانڈر ہے, اسے گرفتار کر رہے ہو ہمارے علاقوں میں سے, اور یہ وہ کمانڈر ہے جس کا اتنا ہولڈ تھا کہ اس نے ان پورے علاقوں کے اندر, دیکھیں آپ نے جب علاقے فتح کرنے ہوتے ہیں, طالبان نے جنگ کے بغیر فتح کیے بیسیکلی, تو اس میں پبلک سپورٹ تھا. پبلک سپورٹ کیسے ملنا تھا, ازبک نسل کے لوگوں کے اندر ازبک کمانڈر آتا تبھی ہونا تھا, انہیں لگتا تھا ون آف آر اون, وہ آیا ہے نا, وہ طالبان کے روپ میں آیا ہے. تو یہ ایک طالبان کی طرف سے اسے بلنڈر کہا جا رہا ہے اور طالبان کے اپنے رینکس اینڈ فائلز کے اندر بڑا مسئلہ بنا ہے, کیونکہ اس وقت ازبک طالبان ورسز پشتون طالبان بن چکا ہے, کیونکہ بہت سے ازبک نسل کے جو طالبان کے اپنے جنگجو ہیں وہ اپنے بندے کے لیے باہر آنا چاہ رہے ہیں. تو اس سارے کے سارے معاملے میں جو ان کا شہر ہے میمنا, فریاب کا جو کیپٹل ہے, اس کے اندر بہت بڑے پیمانے پر احتجاج ہو رہے ہیں, اور وہاں پر باقاعدہ طور پر کہا جا رہا ہے کہ نان نیٹو طالبان جو غیر مقامی طالبان ہیں انہیں ڈس آرم کیا جا رہا ہے, ان سے اسلحہ لیا جا رہا ہے, وہ ان علاقوں کے اندر کنٹرول نہیں کر سکتے. اور یہ ساری کی ساری ویڈیوز جو ہیں ہزاروں لوگوں کے پروٹیسٹ کی, ڈیمونسٹریشن کی, ان کی وہاں پر رہائی کے لیے یہ احتجاج کیا جا رہا ہے. اب طالبان جو ہیں اب وہ انہیں رہا کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے, کیونکہ آگے کنواں پیچھے کھائی ہے, وہ رہا ہو کر بھی تو اپنا بدلہ لیں گے, اور اگر رہا نہیں کرتے تو عوام نہیں جینے دے رہی وہاں پر, کیونکہ دیکھیں آپ وداؤٹ پبلک سپورٹ یو کین ناٹ رول اینی پلیس. آپ وہاں پر غاصب ہو سکتے ہیں, آپ فاتح ہو سکتے ہیں, کتنے عرصے تک آپ وہاں پر حکمرانی نہیں کر سکتے کھل کر. اور یہ معاملہ امریکہ نے دیکھ لیا نا, نیٹو آ گیا, عوام ساتھ نہیں تھی. اب اس سب کے اندر معاملہ یہ بنا ہے کہ انہیں مزار شریف کے اندر گرفتار کیا گیا, فریاب صوبے کے اندر یہ پھوٹ پڑے ہیں معاملات, اور ازبک طالبان جو ہیں وہ ان طالبان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں جو پشتون ایتھنیسٹی کے ہیں. تو یہ معاملہ ان کے لیے اس وقت زیر قاتل بنا پڑا ہے, اور اس کے حوالے سے بڑی عجیب و غریب سی ڈیٹیلز آ رہی ہیں. بہت سی ایسی ڈیٹیلز ہیں جو ابھی میں آپ کے سامنے اس لیے نہیں رکھ رہا کیونکہ ہم اپنے ذرائع سے, میں اور میری ٹیم, ہم سب لگے ہوئے ہیں. ہم افغانستان کے اندر طالبان کے رینکس اینڈ فائلز میں سے بھی وہاں پر جو مقامی صحافی ہیں, انٹرنیشنل جرنلسٹ جو وہاں پر موجود ہیں, ان سے کنفرم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور خبریں بڑی خطرناک خبریں آ رہی ہیں. اور صبح تک تو معاملات جو ہیں کل دن کے ٹائم
ٹائم تک جب آدھا دن گزرے گا بہت سی چیزیں واضح ہوں گی اور ہم انشاءاللہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے مزید ڈیٹیلز کے ساتھ، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ معاملہ بڑا سیریس ہو چکا ہے اور یہ جو نسلی آگ ہوتی ہے یہ اتنی آسانی سے پھر بجھتی نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ بھی ہے اور یہ طالبان کے لیے اب تک کے بڑے چیلنجز میں سے سب سے بڑا چیلنج ہونے جا رہا ہے. یہ میرا انالیسس ہے اور یہ میری انڈرسٹینڈنگ ہے اس پورے ایشو کی، کیونکہ جذباتیت بہت ہے وہاں پر، اور جب جذباتیت ہے دونوں طرف ہی تو پھر جذبات میں پھر جوش سے کام لیا جاتا ہے، ہوش سے نہیں. اور طالبان نے اس سے پہلے ویسے بھی پاکستان کا بارڈر ہو، ایران کا ہو، ترکمنستان کا ہو، تاجکستان کا ہو، ہر جگہ صرف جوش سے ہی کام لیا، ہوش 1% بھی نہیں تھا. تو وہ آپس میں جب لڑیں گے وہ پھر اس معاملے میں بھی ہوش سے تو کام لینا انہوں نے ویسے سیکھا ہی نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ایشو بن سکتا ہے. البتہ انہیں ان معاملات کو روکنا ہوگا ورنہ ان کے لیے بڑے پرابلمز بنیں گے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی، اس ملک پاکستان کا بھی. اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے تا قیامت رکھے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.